ممبر نور پر جلوہ افروز علماء کرام مشایخ اعظام سامین حضرات السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ آئے حصول برکت کے لیے نعت شریف سے قبل ہدیے درود پیش کرے پڑھے باواز بلند صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اللہ کی سرتا بقدم شان ہے یہ انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ قریانی تو قریانی تو ایمان بتا تاگ انہیں اور ایمان یہ کہتا ہے کہ میری جان ہے یہ پڑھئے صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ امام الکلام کلام الامام امام اہل سنت مجدد دین و ملت امام احمد رضا خان فاضل بریلی علیہ الرحمن اللہ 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 گو اللہ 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 گو اللہ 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 گو وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم تن کرم بنایا وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم تن کرم بنایا ہمیں بھیک مانگنے کو ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستا بتایا تجھے حمد ہے خدایا تجھے حمد ہے خدایا اللہ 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 گو اللہ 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 گو اللہ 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 گو تمہیں حاکم برایا تمہیں قاسم عطایا تمہیں حاکم برایا تمہیں قاسم عطایا تمہیں دافیے بلایا تمہیں دافیے بلایا تمہیں شافیے کتایا کوئی تم سا کون آیا کوئی تم سا کون آیا اللہ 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 گو اللہ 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 گو اللہ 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 گو اللہ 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 گو کماری پاک مدیم ونفقت فی قدم وہ کماری پاک مدیم ونفقت فی قدم ہے عجب نشان آزم ہے عجب نشان آزم مگر آمینہ کا جایا مگر آمینہ کا جایا وہی سب سے افضل آیا وہی سب سے افضل آیا اللہ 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 گو اللہ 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 گو اللہ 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 گو یہی بولے صدرہ والے چمنے جہاں کہتا لے یہی بولے صدرہ والے چمنے جہاں کہتا لے یہی بولے صدرہ والے چمنے جہاں کہتا سبھی میں نے چان ڈالے سبھی میں نے چان ڈالے تیرے باغے کا نہ پایا تجھے یک نے یک بنایا تجھے یک نے یک بنایا
الله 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 مقابل وہ ہمیں نظر تو آیا یہ نہ پوچھ کیسا پایا یہ نہ پوچھ کیسا پایا اللہ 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 گو اللہ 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 گو اللہ السلام